السلام عليكم دوستو، میں انتظار ہے جو گھڑی ہوں پاس مولائی صاحب بیٹھو ہے گلے بابو السلام علیکم یا علی مدد دوستو جی تا آزاد پروڈکشن میں گھنے عرصے کا وری ایکڑو خوبصورت البم جو اچھا کاٹا دا سٹوڈیو بن کی ہے بہترین میوزک بہترین ریکارڈنگ سا گڑو گڑ عید جو گل دستو عید تو فو تا جی نظر کندا سے جے میں مجھے پیارو شاعر امیر جان میرجا صاحب جی سلیکشن ہے انہیں خوبصورت گیتا ہیں بیا شاعر جے کے بھی ہیں وہ سب ان البم میں موجود ہوندا اسیں ذوالفقار بلوڑو صاحب جن بھی مسا گڈا ہیں اسیں تمام بہترین فنکار زوفن اپڑو صاحب بھی اسان ان میں ہم جو چینج بھی گڈا ہے بیا دوست بھی گڈا ہیں ان میں حبیب مجھے نڑو رمیز چانڈیو بھی مسا گڈا ہے مجھے پٹر وڈو فرزن بھاٹیو مجھے امجد چانڈیو انشاءاللہ کچھ دیر کا اسان جی ریکارڈنگ جو سلسلہ جاری تھی تو انشاءاللہ البم ہی بہترین نمونے سا سبانے پری تائیں بن میں فائنل تھی ہوندو ڈیویژن میں وہ بھی تھی ہوندو سلام ضرور کندا سی اواں کے ضرور پسند جو جے کتنا جے بن پیا ما ان جو تو ہے دیس دیس میں رندڑ مجھے چاہندڑن مجھے کار وارن مجھے مارو تمام تھرائے تو آزاد پروڈکشن میں مجھے نام گاؤں دا بہترین ہی البم بھی تھوڑا فدا ہے انشاءاللہ کوشش کیا تے البم انیا منفرد جو اواں کے ضرور پسند ہو حبیب اللہ اللہ پاک جو نالو وٹھی باگوری ان البم جے لائے اللہ پاک اسی اچھا تے کم اساں جو جڑو بھی آئے پر ہی ہر کنجی روزی ہوندی ہے محنت ہوندی ہے ہر کم دی شروعات اللہ دے نالے سان کئی ونجے بھلا مہینو رمضان جو انشاءاللہ ان مٹھائی سان گڈ دعا سان گڈ اساں پنے البم دی شروعات کندا سی تھینک یو سو مچ وری وری مہربانی کنگ آف سندھ اسانجو امیر جان مرجت کے مٹھائی کھارا رہا ہے شاعر امیر جان مرجت پانے کھاوا تو بالکل صدر صاحب لکی ہے دیر ایندو ہے پر درست ایندو بات بات میں کنڈو ہلیو ونے پر لڈو ہلا کے ہلیو چانڈیو صاحب بالکل ایندو ہے جو تمام بہترین شراب اسٹوڈیو میں اساں موجود ہیں شاعر ہیں امیر جان میر صاحب جن جو تمام خوبصورت گیت تو میں اس اڑا نصیب کے تھاں اڑا نصیب کے تھاں اڑیا تمام بہترین صدور چانڈے جو البم انشاءاللہ عید تے تماں یوٹیوب چینل آزاد پروڈکشن جی تاں ڈسی ہے بدھی سگو تھا انشاءاللہ انشاءاللہ وڈی وڈی مہربانی دسندڑن جی جگہ صدور چانڈے جی اسپیشل تاں جگہ اچھی رہی ہے تمام بہترین البم ہوندو ایں دوارا جی اللہ رحمان بڑو خوبصورت گفٹ بھی ہوندو ہیرا پناہ دشتی صاحب جو گیت ہے ان البم میں مکمل گیت ہوں ضرور کمال خان جو بھی البم میں گیت ہوں سروئی صاحب جو گیت ہوں سب دوست جا ہوں جلیل صاحب اسٹوڈیو انچارج جلیل پٹھان بیٹھو بھلوڑ شاعر بابا ذوالفقار بلوچ سندھ امیر جان میرجت پٹھان وارو کمال خان مہر بھی ڈسی رہو ہے تمام ان جا تھوڑا اللہ انہیں خوش رکھے وجو وری مہربانی تاں ودی ٹائم نڈندا سے تھینک یو سو مچ آئی لو یو اساں پنج کم دے ایندا سے وری پوتا سا گڈ ہوندا سے دوستو کنگ اپ سندھ ممتاز مولائی صاحب جی ریکارڈنگ سارا اسٹوڈیو بسم اللہ تھا کیوں انشاءاللہ تاں دوستن کے وری پیج تاں لائیو تاں گیت بدھرائیندا سے انشاءاللہ امید کیوں دا سب دوست خوش ہوندا تھوڑا کم جو دیندا سے جے کے دوست ہے کتا کنے کب آئی یو I love you.
ਮੋਟੀ ਹਾਂ।